دوی لٹ عالمی سطحس پیٹھ کک باکسنگ مز چمپین روزن واجن تجمل اسلام سند غریب کورین خطر اک اطلاع ام سند ونن چھ جس غریب یتیم تہ مسکین کور یس یت عید پیٹھ رپیو دہو باپت مجبور آس سہ ہیک امس سیت رابطہ کرت رابطہ کرنے باپت چھ ام سند پتہ مسلم آباد بانڈی پورہ یا ہیکو تی یت نمبرس پیٹھ تہ رابطہ کرت نمبر چھ 5 شنمت 04 شیت اکوہ بی بوزیو اک لٹ 9596048021 تو بیچی پنی طرف عید پیٹھ یہ پیغام دیوان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم تجمع الاسلام ٹوائس ورلڈ کک باکسنگ چیمپئن میری طرف سے آپ کو ایک ریپورٹ کی بہت بہت بدھائی ہے اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو میڈیا دیٹ دے ہیو گیون می دس اپورچونٹی ٹو ٹیل یو آل دیٹ رمضان کے بعد جو عید الفطر ہوتا ہے یہ ہمارے لیے بہت ہی خوشی کا دن ہوتا ہے چھوٹوں کو عید ہی ملتی ہے گھر پہ نئی نئی ڈشز بنتی ہے اور دا مین تھنک از کہ جو ہم لوگوں کو زکات دیتے ہیں اٹ مینس کہ جو اب نارمل لوگ ہوتے ہیں یا جن کے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہوتا ہے ان کی مدد کرتے ہیں تو پلیز آپ زکات دیے لوگوں کی مدد کریں تاکہ وہ بھی اپنی عید بہت ہی اچھے سے منائیں Once again, happy evening.